بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرما رہے تھے کہ قیامت کے دن لوگوں کا حشر اس طرح ہوگا کہ وہ ننگے پاؤں ہوں گے، ننگے بدن اور بغیر ختنے کیے ہوئے ہوں گے۔ میں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا عورتیں اور مرد اکٹھے ہوں گے اور ایک دوسرے کی طرف دیکھیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ، یہ معاملہ حشر اس بات سے سخت ہوگا کہ کوئی کسی کی طرف دیکھے، یعنی اس ٹائم ہر بندے کو اپنی اپنی فکر پڑی ہوگی کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، میرا جو نامہ اعمال میرے سامنے رکھا جائے گا، کیا میں اس میں کامیاب ہوں گا یا نہیں، آپ کے ساتھ کوئی کس طرح چل رہا ہے، اس ٹائم کسی کو یہ خیال نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب کو قیامت کے دن حساب کتاب میں کامیاب فرمائے اور ہمارے حساب کتاب میں نرمی فرمائے۔ اللہ سے یہ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے اور جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔